السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ قرآن مجید اگر ہاتھ سے گر جاتا ہے یا کسی طرح سے آدمی سے گر جاتا ہے غلطی سے, تو اس کا کیا کفارہ ہے؟ قرآن مجید اگر غلطی سے آدمی سے گر جاتا ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کریم کا وزن کر کے اور اس کے برابر اناج یا آٹا وغیرہ دیا جائے, حالانکہ یہ بات بے اصل ہے, اس کی کوئی اصل نہیں ہے. قرآن کریم اگر گر جاتا ہے اللہ نہ کرے ہاتھ سے, یا بچے سے گر جاتا ہے, تو اسی صورت کے اندر علماء نے لکھا ہے کہ آدمی توبہ استغفار کرے, اللہ سے معافی طلب کرے اور آئندہ اس چیز کا خیال رکھے کہ آئندہ ایسا نہیں ہو. باقی لوگوں کے اندر جو مختلف باتیں اس سے متعلق چلی رہتی ہیں, آٹے سے متعلق, ناس سے متعلق یا کوئی اور بات, ان کی اصل نہیں ہے. اصل توبہ استغفار ہے کہ توبہ استغفار کریں. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من آمان.